अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे बच्चे और मैं हूँ डॉक्टर कमल कैसर। 7 से 9 साल तक का बच्चा, हमने उसको ये सिखा दिया कि बेटा ये तुम्हारी लिमिट है, इससे तुम आगे नहीं जा सकते, और बहुत कंस्ट्रक्टिव तरीके से सिखाया। लेकिन लिमिट देने का ये मतलब नहीं है कि अब हम आराम से बैठ जाएं और हम कहें ठीक है मैंने उससे एक हदबंदी दे दी है, अब मैं रिलैक्स कर सकती हूँ। नहीं, अब हमारा काम ये आता है कि हमने बच्चे को लिमिट सेट करने के बाद चॉइसेस सिखानी है कि वो बेहतरीन चीज़ का इंतखाब कैसे करे। यानी जब हम बच्चे को ये तरीका सिखा देते हैं तो समझें फिर सही मानों में वो बच्चा जो होता है वो ज़्यादा जिम्मेदार होता जाता है कि उसने बहुत से मामलात को कैसे देखना है। आप देखें कि हमें भी जैसे कुरान पाक में बहुत से असूल मिलते हैं, बहुत से मामलात में मिलते हैं जिसमें हमें एक जेनेरिक तरीके से एक असूल दे दिया जाता है, लेकिन उसमें हर बात पे कोई फिक्स चॉइस नहीं दी जाती। सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 88 इस वक्त मेरे सामने है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यबा, और उसमें क्या कहा गया कि और तुम खाओ जो रिस्क दिया अल्लाह ने तुम्हें उसमें से हलाल और तय्यब। यानी अब हम क्या कर रहे हैं, अगर हम इसी फॉर्मूले को अपने घर में अप्लाई करें, नहीं मेरा ख्याल है कि तुम्हें एप्पल खाना चाहिए, नहीं मेरा ख्याल है कि तुम्हें रोटी और सालन में से ये चीज़ खानी चाहिए, नहीं मेरा ख्याल है कि तुम्हें दूध लेना चाहिए। अगर बच्चा कह रहा है कि मुझे कोई और मिल्क प्रोडक्ट दे दें, दही दे दें, जो कि आजकल डॉक्टर्स भी कहते हैं कि ज़्यादा हेल्दी फॉर्म है, लेकिन नहीं, क्योंकि मेरे दिमाग में ये है कि बचपन से मैंने ये काम किया था तो अब तुमने भी यही काम करना है। ये बहुत बड़ा हमारे लिए चैलेंज बन जाता है कि हम अपने आप को इस तरह के मामलात में जहाँ बच्चे को हम हेल्दी तरीके से चॉइसेस लेना सिखा सकते हैं, हम नहीं सिखाते, और इसी तरह से हम उसकी ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं और अपनी ज़िंदगी को भी। और इसी आयत में आगे आता है वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। तो असल स्टैंडर्ड हमने क्या देना है बच्चे को कि जब भी आप किसी किस्म की चॉइस पे जाते हैं, दो चीज़ों के दरमियान आपको फैसला करना होता है कि ये करना है या ये करना है, तो उसमें स्टैंडर्ड हमारा क्या है कि वो काम हम करें जो हमारे रब को राज़ी करे। इसीलिए हम देखते हैं कि जब हम अहादीस का मुताला करते हैं, बहुत सी हमें ऐसी अहादीस मिलती हैं जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई भी शख्स आया और उसने आके पूछा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कोई अफजल अमल बताएं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मुख्तलिफ बातें बताई। किसी को नमाज का कहा, किसी को वालिदैन का कहा, किसी को इवन जिहाद का कहा, किसी को किसी चीज़ से रोका, क्योंकि हर इंसान के टेम्परामेंट, हालात, वाक़यात, उसके मुताबिक वो जो अफजल अमल है या नीड के मुताबिक हम देखते हैं कि वो बदलना शुरू हो जाता है। तो बात क्या है, जब हम बच्चों से भी डील कर रहे होते हैं और हमने बच्चों को चॉइसेस सिखानी है, तो देखिए दो चीज़ों पे हम फोकस करते हैं। एक होता है जो उनका इनबॉर्न टेम्परामेंट है, यानी एक बच्चे के अंदर नेचुरल पोटेंशियल है और बच्चा जो है उसके मुताबिक ये काम कर सकता है या ये काम नहीं करता, या जो भी वो करना चाहता है। अब आप देखें कई दफ़ा जब ये जो इनबॉर्न टेम्परामेंट है बच्चे की हमारी ख्वाहिश के मुताबिक होती है, तो हम उस बच्चे को बहुत अच्छा बच्चा बना देते हैं। और अगर वो बच्चा ठीक चीज़ करना चाहता है, जायज़ चीज़ करना चाहता है, लेकिन हमारी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं करता, तो फिर हम क्या करते हैं, उसको बागी बना देते हैं और उसको डिसोबीडिएंट कहना शुरू कर देते हैं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है जिसको हमने कंसिडर करना होता है, वो होता है कि इस बच्चे में डिफाइंस कितना है, यानी ना कहने की सलाहियत कितनी है। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो शुरू से जो आपने सिखाया वो उन्होंने फौरन सीखा और आगे बढ़ गए, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो आपको जगह जगह खड़ा होकर कहते हैं वाई, मुझे इसका जवाब दें। और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं कि जी आपने अगर कह दिया तो मैंने काम ही नहीं करना। अब वहाँ पे पेरेंट्स कहते हैं रिवर्स साइकोलॉजी जो है इसके ऊपर अप्लाई की जाए। तो हमने ये भी देखना है कि बजाय इसके कि हम जो लिमिट सेट करें और बच्चे को चॉइसेस दें और कंट्रोल और सब कुछ और डिसिप्लिन का जो तरीका अख्तियार करें, वो बच्चा हमारे ही खिलाफ खड़ा हो जाए, जबकि हम सही बातें उसे सिखाना चाह रहे हैं। हमने बहुत तरीके से फिर इस बच्चे को हैंडल करना है कि उसके ऊपर लिमिट्स भी लगें, उसको चॉइसेस भी सही लेनी आए, और वो आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर ये जिम्मेदारी का एहसास जो है वो बढ़ना शुरू हो जाए। तो हमने अपने आप को किस चीज़ से बचाना है, ब्रेन ड्रेन से बचाना है। और इस ब्रेन ड्रेन में क्या कुछ हमारे साथ हो रहा होता है, एक तो ये कि वालिदैन जो हैं वो ही सारी थिंकिंग कर रहे हैं, वो ही हर चीज़ के जवाब के लिए कटहरे में खड़े हो रहे हैं। आपके सामने जैसे 8 साल का बच्चा आता है और वो कहता है मामा स्क्रीन ले लूँ, बाबा स्क्रीन ले लूँ, और जब हम कहते हैं नो, तो वो क्या कहता है बट वाई, क्यों नहीं,
क्यों नहीं। अब हम क्या करते हैं, हम जैसे पिछले समझे 2 साल से उनको बार बार बैठ के पूरा लेक्चर रिवाइज करते हैं, बेटा ये आंखों के लिए नहीं अच्छा, बेटा इसका कंटेंट नहीं अच्छा, बेटा देखो बिल गेट्स ने भी स्क्रीन नहीं दी अपने बच्चों को, बेटा फलां ने ये नहीं किया, बेटा इसके साथ ऐसे हुआ। और बच्चा, उसको पता होता है कि हमने कौन सी तकरीर करनी है, लेकिन वो हमें सिर्फ ड्रेन करता है। जब हम ड्रेन हो जाते हैं, अब वो ब्रोकन रिकॉर्ड बनता है और फिर हम कहते हैं अच्छा जाओ फिर, और नाराजगी के इजहार के साथ उसको सारी चीज दे देते हैं। तो हमने ऐसे काम नहीं करने, बल्कि बहुत मुस्कुरा के बच्चे को देखना है, कहना है बहुत इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, आप बताएं आपका क्या ख्याल है। और अगर बच्चा कहता है मुझे नहीं पता, तो आपके कोई बात नहीं, यू आर सो इंटेलिजेंट, गो एंड डू सम रिसर्च। तो हमने अपनी एनर्जीज को ड्रेन नहीं होने देना, हमने इनडिसाइसिव नहीं होना, हमने जब फैसला करना है क्लैरिटी के साथ करना है, हमने गिल्ट के साथ नहीं करना कि अच्छा देखें, क्योंकि वालिदैन होते हुए हमसे गलतियां भी होंगी। अगर कोई गलती हो गई है तो कोई बात नहीं, आप उसकी आगे के लिए इस्लाह कर लें, लेकिन उसको ओवर कंपनसेट ना करें। बच्चे ऐसी बात भी कहते हैं, यू डोंट लव मी, बच्चे ऐसी बात भी कहते हैं, आप बिल्कुल फेयर नहीं हैं। बच्चे दूसरे वालिदैन को बीच में ला के कहते हैं ही और शी इज सो लकी, दैट्स ओके। आप उनकी हर बात पे मुस्कुराएं और सोचें कि ये क्योंकि अभी सीखने के अमल में हैं, ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, इनसे इस किस्म की बहुत सी गलतियां होंगी और ये कॉमन मिस्टेक्स हैं जो इस उम्र के बच्चे जो हैं वो करते हैं। सो अब आपने कुछ रूल सेट करने हैं कि बच्चे को मैंने जब चॉइस देनी है तो किस तरह की चीज़ों में चॉइस देनी है, और ये क्लैरिटी आपके अंदर होनी चाहिए। जैसे आपने उनको जब चॉइसेस देनी है तो ऐसी चीज़ में देनी है, ऐसे मामले में देनी है जो कि वो आसानी से मैनेज कर सकते हैं। यानी सिर्फ चॉइस में ये नहीं होना चाहिए कि ये मेरी पसंद का है और ये आपकी पसंद का है, तो ज़ाहिर है बच्चा कहेगा मैं अपनी पसंद का लूंगा, कई दफ़ा वो चीज़ उसके लिए नुकसानदेह हो सकती है। फिर ये कि जो आप चाहते ही नहीं हैं कि बच्चा एक्सपीरियंस करे, तो कभी उसकी चॉइस ना दें, उसको बीच में लाएं ही ना चॉइस के सिलसिले में, क्योंकि फिर उसके साथ आपको अंदाजा होता है कि जो कॉन्सिक्वेंसेज या नताइज आने होते हैं वो अच्छे नहीं होते। फिर ये कि अगर कोई ऐसा मामला है जिसमें बच्चा खतरे में पड़ सकता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल बच्चे ने आपसे कहा आप उसको बाइक नहीं लेकर दे रहे, आप उसको कह रहे हैं कि नहीं ये बहुत डेंजरस है, तुम तेज चलाओगे, तुम सड़कों पे चलाओगे, तुम गलत कंपनी में फिर उठना बैठना शुरू कर दोगे, और वो कहते हैं कि अच्छा अगर मैं फर्स्ट आ गया तो हम सोचते हैं चलो फर्स्ट आ जाएगा ना, अच्छा रिजल्ट होगा, हम कहते हैं ठीक है अगर तुम फर्स्ट आ गए तो फिर मैं तुम्हें ले दूंगी। बच्चा मेहनत करके फर्स्ट पोजीशन ले लेता है और आप उसको ऐसी चीज लेके दे रही हैं जो उसके लिए खतरनाक हो सकती है, उसके लिए मसाइल को बढ़ा सकती है। तो इस मामले में क्लैरिटी होनी चाहिए कि जो चीज हमें लगता है कि असूली तौर पे दुरुस्त नहीं है, आप बेटा फर्स्ट आ जाएं, आप बेटा बहुत ताबेदार भी बन जाएं, उस चीज की इजाजत नहीं है। इसी तरह से हमने जब भी बच्चे को कोई भी चॉइस देनी है तो हमने बच्चे की यानी कि एक थर्ड चॉइस भी रखनी है। जैसे होता है ना, बच्चे को आप कहते हैं आप ये कर लें या ये कर लें, और आप मुझे इतनी देर में फैसला करके बता दें। स्पेशली ये पढ़ाई के सिलसिले में होता है या कहीं आने जाने के सिलसिले में होता है, तो सिर्फ हमारे पास 2 चॉइसेस नहीं होती हैं, एक थर्ड चॉइस भी होती है। 2 चॉइसेस क्या है, बेटा आप ये कर लें वो कर लें, और अगर बच्चा खामोश रहता है, आपको रिस्पॉन्ड नहीं करता, तो थर्ड चॉइस क्या है कि फिर अब जो मेरा दिल चाहेगा हम वो काम करेंगे। खाने के मामले में भी आप जैसे सब बच्चों से पूछ रहे हैं, घर वालों से पूछ रहे हैं कि जी क्या बनाऊं, और कोई भी नहीं बोल रहा, तो थर्ड चॉइस क्या है, जो आपका दिल चाह रहा है आप वो बना के उनको खिला दें। इसी तरह आपने ये भी करना होता है कि आप उनको जैसे थोड़ा सा डिस्कशन अगर वो करना चाहें किसी चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स, तो आप उनसे बात करते हैं, आप कहते हैं अच्छा आप बताएं कि इस चीज़ को कैसे करना चाहिए और किस तरीके से लेके चलना चाहिए। मैंने कई दफ़ा ऐसे किया है कि कहीं मैं ऐसे छोटे बच्चों की अगर कोई क्लास भी ले रही हूँ या अपने बच्चे भी हैं, जैसे समर का टाइम आ गया है, कोई वेकेशन टाइम है, कोई गेस्ट टाइम है, तो मैं हमेशा उनसे कहती हूँ कि मुझे ये रिजल्ट चाहिए, अब आप मुझे बताएं आप कौन सी चॉइसेस करेंगे जिससे आप मुझे ये रिजल्ट दें। और मैंने देखा है कि बच्चे ऑटोमेटिकली वही रूल्स बनाना शुरू कर देते हैं जो आप उनसे चाह रहे होते हैं, और सुभान अल्लाह आपके लिए ये काम फिर बहुत आसान भी होना शुरू हो जाता है। इसी तरह ये जो हमने कंट्रोल करना होता है बच्चे को चॉइसेस के मामले में, ये लिमिट सेट करने के मामले में, उसका भी एक तरीका होता है। हम लोग क्या करते हैं कि जब भी हम मोहब्बत में बहुत से कामों को लेके चल रहे होते हैं, तो जैसे एक वो इंग्लिश का लेटर है वी, जो यू होता है, हम उसको इन्वर्टेड वी कर देते हैं। इन्वर्टेड वी का क्या मतलब है, बच्चा जितना छोटा होता है हम उसको ज्यादा चॉइसेस देते रहते हैं, ज्यादा आसानियां देते रहते हैं, ये भी कर लो ये भी कर लो, छोटा है कोई बात नहीं, कुछ नहीं होगा, ये होगा। और जैसे ही वो थोड़ा बड़ा होता है, मसलन टीनेज में आता है, अब वो बड़ी बड़ी गलतियां कर रहा है। मसलन आपने छोटे से बच्चे को खाना खिलाने के लिए स्क्रीन इस्तेमाल कर ली, थोड़ा और बड़ा हुआ, जब आपको तंग कर रहे हैं और आप बहुत सारे कामों में बिजी हैं, स्क्रीन दे दी, रास्ते में स्क्रीन दे दी, इंतजार करने की जगह पे स्क्रीन दे दी,
آپ کہتے ہیں چھوٹا ہے نا، کیا ہے، چلو ہم اس کو اسلامک سٹوریز دکھا دیں گے، نشید سنوا دیں گے، کوئی ایجوکیشنل ایکٹیویٹی دے دیں گے. لیکن اب جب وہ تقریباً 13-14 سال کی عمر پہ پہنچتا ہے تو ہی بیکمز اے اسکرین ایڈکٹ. اس کو تو نشہ لگ جاتا ہے اس چیز کا، اس کی گرپ میں آ جاتی ہے وہ چیز، اور وہ بہت سے اور ایریاز کو ایکسپلور کرنا شروع کر دیتا ہے. اب آپ جب اس کے اوپر سختی کرتے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، اب وہاں پہ اب آپ جب اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں آپ کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. تو والدین کو میں بتاتی ہوں کہ آپ کا ریگولر وی ہونا چاہیے. جیسے بچہ جتنا چھوٹا ہے اتنا آپ کے کنٹرول میں ہونا چاہیے، اتنی لمٹس اپروپریٹ ہونی چاہیے. اور یہ جو ہمارے بچے کی سیریز ہے اس میں یہی کور کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ہر عمر میں بچے کے ساتھ آپ کے بیہیویئرز کیا ہونے چاہیے. تو جب ہم اس وی پہ جاتے ہیں، جیسے جیسے بچہ بڑا ہوتا جاتا ہے اور ہمیں وہ رسپانسبل بیہیویئر دیتا ہے، اپنی عمر کے مطابق صحیح کام کرتا ہے، والدین کی بات سننے والا ہوتا ہے، تو اب ہم اس کو ریلیز کرتے جاتے ہیں. اس میں بھی بچے تھوڑے بہت ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، لیکن آپ نے کم از کم یہ کام نہیں کیا کہ پہلے کنٹرول بہت ہی لوز رکھا اور اب ایک دم بچے کو سفوکیٹ کرنے کی کوشش کی. ایسے معاملات میں کئی دفعہ آپس کے جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں، لڑائی بھی ہو جاتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ کنٹرول بیٹل کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. یعنی بچہ جب آپ سے بار بار پیچھے آتا ہے کیوں کیوں کیوں، تو آپ نے ایکسپلین نہیں کرنا، آپ نے بس ان کو بتا دیا، آپ نے کہنا آپ خود سوچیں اس کا کیا جواب ہے. آپ ریسرچ کریں پوری اور پھر بات کریں. دوسرا یہ کہ اگر آپ نے کسی بات پہ نو بول دیا یا یس بول دیا، یا آپ نے ان کو بتا دیا کہ یہ ہم نہیں کریں گے، سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں. آپ نے سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا، اب بچہ 100 دفعہ بھی آتا ہے تو بہت پیار سے کہ بیٹا بھی یہ پاسبل نہیں ہے. جب بھی ہم بچے کو ایک کسی جگہ پہ ٹھہرانا چاہتے ہیں لیکن ہم یس اور نو میں اپنے خود ہی کنفیوزڈ ہیں، یعنی پہلے ہم نے بچے کو کہا نہیں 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 کیونکہ بے سوچے سمجھے کا، اور اس کے بعد جب بچے نے پریشر ڈالا تو اس کو کہہ دیا ٹھیک ہے کر لو. تو اب بچہ کیا کرے گا، اس کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ ایک سرٹن پریشر کے بعد میرے والدین یہ کام کر لیں گے. اب وہ لگاتار ہمارے پیچھے لگے گا، ہم سے غلط فیصلے کروائے گا اور ہم پریشان رہیں گے. تو جتنا آپ مینٹل کلیئرٹی کے ساتھ اور سوچ سمجھ کے ساتھ پہلے سے فیصلہ کرتے ہیں، اور اگر آپ کسی چیز کے بارے میں شیور نہیں ہیں تو آپ ٹائم لے لیں. بچہ آتا ہے آپ سے کوئی بات کرتا ہے تو آپ اسے کہیں کہ تھنک اباؤٹ اٹ. اسی طرح سے ہم ہر ایشو کے اوپر کنٹرول نہیں لگا سکتے، کچھ چیزوں کو تھوڑا سا ریلیکس بھی رکھنا ہوتا ہے. اس کے بارے میں بھی ہمیں کچھ اندازہ ہونا چاہیے، تاکہ یہ نہیں ہے کہ ہر چیز ہمارے لیے مسئلہ بنی ہوئی ہے. ہم نے کھانے کو بھی کنٹرول کرنا ہے، سونے جاگنے کو بھی کنٹرول کرنا ہے، ہیبٹس کو بھی کنٹرول کرنا ہے، پڑھائی کو بھی کنٹرول کرنا ہے. بچہ کون سے کپڑے پہنے اور اس کپڑے کے ساتھ میچنگ شوز کتنے پہنے اور کتنی دفعہ وہ ریپیٹ کرے جوڑا، اور پھر اٹھے کیسے، بیٹھے کیسے، اس کے کمرے میں یہ چیز کہاں پڑی ہو، کس طریقے سے پڑی ہو. تو جب ہم اتنا ایکسیسو کنٹرول بچے کے لیے لے کر آتے ہیں، وہ ہمارے اپنے لیے ایک بہت بڑا چیلنج جو ہے وہ بننا شروع ہو جاتا ہے. تو ایسے کنٹرولز کو بھی ہم نے بہت وائزلی پک کرنا ہوتا ہے. اچھا آپ دیکھیں، اپنے بچے کو ڈسپلن کیا، بہت سی چیزیں سکھائیں، آپ نے اپنی کمیونیکیشن بہتر کی، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ جب بچے سیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ سارے پروسیس میں ہوتے ہیں، تو ان کو کاز اینڈ افیکٹ بھی سکھانا ہوتا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور اس کانسیپٹ کو بھی آپ نے سمجھنا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ بچے نتائج سے سیکھتے ہیں. اور اکثر اوقات کیا ہے کہ ہم بچے کے ساتھ اسی بیٹل میں رہتے ہیں، جب نتیجہ آنے لگتا ہے ہم فوراً ان کے ریسکیو پہ آ جاتے ہیں، اور بچے کو کبھی بھی تھوڑی سی پنچنگ نہیں دیتے یا اس بات کو بھگتنے کا موقع نہیں دیتے. ہمیں اس وقت ان سے بہت محبت ہو جاتی ہے، یا ہم کئی سچویشنز کو مس ہینڈل کرتے ہیں اور یہیں سے پھر ہمارے جو پرابلمز ہوتے ہیں وہ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. اب جیسے ٹپیکل مثال کیا ہے، بہت سی ماؤں کا مسئلہ اس ایج گروپ کا، وہ کہتی ہیں کہ بچے رات کو سوتے نہیں ہیں وقت پہ، جتنا بھی میں ان کو کہوں، اور پھر جب صبح اسکول جانے کا وقت آتا ہے تو اٹھتے نہیں ہیں. تو یہ بات یاد رکھیے گا کہ بچے کو جو ہے صبح اٹھانا زیادہ آسان ہے رات کو جلدی سلانے سے. یعنی وہ رات کی اسٹرگل آپ کی بڑی ہو سکتی ہے. ڈیفینیٹلی آپ کو بچوں کو اس روٹین میں لانا ہوتا ہے کہ وہ رات کو جلدی سوئیں، لیکن اگر کسی وجہ سے بچہ لیٹ سوتا ہے، آپ بہت زیادہ چیخیں چلائیں نہ، بہت زیادہ ایگزاسٹ نہ ہو، بہت زیادہ اپنے آپ کو فرسٹریٹ نہ کریں. سمپل سی بات ہے، آپ صبح وقت پہ اٹھائیں. اب جب بچہ صبح وقت پہ اٹھتا ہے تو اس کو کوئی باتیں نہیں سنائیں، بس خاموشی سے اٹھایا، وہ تھکا ہوا نظر آ رہا ہے، اس کا کچھ کرنے کو دل نہیں چاہ رہا، الٹیمیٹلی کیا ہے، وہ سارا دن تھکا ہوا ہے. اب وہ گھر آئے گا تو پھر کیا ہوگا، وہ سوئے گا، اور پھر جب سوئے گا 2-4 دن اگر وہ لیٹ بھی جاگ رہا ہے، وہ اتنا ایگزاسٹ ہو جائے گا کہ وہ خود اپنی اس بات کو ٹھیک کرنا شروع کر دے گا. لیکن جو والدین بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں تو وہ کیا کیا غلطیاں کرتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں،
مار پیٹ شروع کر دیتے ہیں، بچے کی کوئی پریولیج لے دیتے ہیں. بچے جو ہیں ان کے ساتھ روز بحث مباحثہ چل رہا ہوتا ہے. میں اس ایج گروپ میں ایک ایسے بچے کو جانتی ہوں جو تقریباً 8.5-9 سال کا تھا، اور اس نے کہا کہ جب میری ماما مجھے زبردستی بھیج دیتی ہیں کمرے میں کہ سو، اور میرے ساتھ بہت لڑائی جھگڑا کرتی ہیں، میں کمرے میں آ کے بھی 3 گھنٹے لائٹ بھی بند ہو تو جان کے جاگتا رہتا ہوں کہ میں بھی ٹھیک ہے نہیں سوؤں گا کیونکہ آپ نے مجھ سے زبردستی بات کی ہے. تو ان کو کسی اچھے طریقے سے سکھانا جو ہوتا ہے وہ بہت ضروری ہے. ہاں اس کے لیے ڈیفینیٹلی رولز بھی بنانے ہوتے ہیں کہ اچھا بیٹا آپ کا سلیپ ٹائم کیا ہوگا، آپ کا ویک اپ ٹائم کیا ہوگا. ہمیں رول ماڈل بھی کرنا ہوتا ہے. اگر ہم رول ماڈل نہیں کر رہے، خود جاگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میری خیر ہے، نہیں میری بھی خیر نہیں ہے اگر مجھے صحیح وقت پہ سونا نہیں آتا. تو بات یہ ہوتی ہے کہ جب بھی بچہ کوئی کانسیکوینس رہتا ہے تو آپ نے اس وقت بہت پیار محبت سے آسانی سے رہنا ہے، لیکن یہ بچے کو سہنے دینا ہے جو بھی ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ بچہ جو ہے وہ پڑھائی نہیں کر رہا اور اس نے یا پڑھائی نہیں کی، رزلٹ اچھا نہیں آیا، اور اب وہ آپ کو جا کے کہہ رہا ہے کہ اب میری ٹیچر سے بات کریں، یہ کریں. آپ کوئی بات نہیں کریں، آپ کو نظر آ رہا تھا کہ بچہ صحیح نہیں پڑھ رہا تھا. آپ سمپلی یہ کہیں کہ کوئی بات نہیں بیٹا، اب اگلا ایگزامز آئے گا نا تو آپ اس میں یہ دیکھیں اس وقت کہ کون کون سی چیزیں آپ کو اور زیادہ اچھی طرح پڑھنی ہے، تو وہ آپ کام کریں تو مجھے امید ہے کہ آپ کو بہتر رزلٹ مل جائے گا. اس طرح ہوتا یہ کہ جب ہم بہت پریشان ہو جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں میں کس طرح بچے کو بچاؤں، بچہ صبح جلدی تیار نہیں ہوا، اس کو اسمبلی میں وہاں پہ کہیں سائڈ پہ کھڑا ہونا پڑا، کوئی پنشمنٹ کوئی پینلٹی ملی، اس پہ بھی وہ کہتا ہے ماما آپ جا کے بات کریں نا، ان کو بتائیں نا وہ غلطی ہوگی یا ٹریفک بہت تھی. تو آپ کہتے ہیں نہیں بیٹا وہ تو بات تو یہ نا کہ آپ ذرا لیٹ اٹھے تو کوئی بات نہیں، آپ جلدی اٹھ جانا، پھر آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا. تو ہم نے جو کانسیکوینسز دینے ہوتے ہیں نا، irrelevant باتوں پہ نہیں دینے ہوتے. مطلب معاملہ کچھ ہے اور ہم کچھ اور جو ان کے ساتھ بیہیویئر کر رہے ہیں. بہت ہارش نہیں ہونا ہوتا، بہت غصے کا اظہار نہیں کرنا ہوتا، کیونکہ اس سے ہمارے کانسیکوینسز بھی انفیکٹیو ہو جاتے ہیں. کانسیکوینسز کیا ہوتے ہیں؟ یعنی جو انہوں نے غلطی کی ہے نا اس کے مطابق ہو. یعنی بچہ فیل ہو گیا اور اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اسی کلاس میں رہے گا، آپ جا کر منت سماجت نہ کریں ان کی ٹیچرز کی کہ پلیز اس کو ایک چانس دے دیں اور اسے اگلی کلاس میں پروموٹ کر دیں. آپ بچے سے کہیں بیٹا وہ تو ہوگا، کوئی بات نہیں، آپ اس سال پڑھنا اور آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یعنی جو سچویشن ہوتی ہے اس کے مطابق آپ بچے سے ہمدردی کرتے ہوئے اس کے ساتھ آگے بڑھیں. اب اس میں آپ دیکھیں کہ بہت سے ایسی ایگزامپلز ہیں کامن سی جو کہ ہم مزید سمجھ سکتے ہیں کہ ہم وہاں پر بچے سے کیسے بات چیت کریں گے جب ہمیں اندر سے بہت غصہ آیا ہوا ہوتا ہے کہ تمہیں کہا تھا، میں چاہ رہی تھی تم یہ کام کر لو، یہ تمہارا اپنا قصور ہے جس کی وجہ سے یہ مسائل بڑھے ہیں. جیسے آپ دیکھیں بچہ جو ہے رات کو آپ کہہ رہے ہیں بیٹا میں نے کچن سمیٹنا ہے، کھانا کھا لو کھانا کھا لو، بچہ کھانا نہیں کھاتا فار وٹ ایور ریزن، اور جب آپ سارا کچن سمیٹ کے سونے کے لیے لیٹ رہی ہیں اب وہ آپ کو کہتا ہے مجھے بھوک لگی ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ پہلے غصے کا اظہار کرتے ہیں اور پھر جا کے کچن کھولتے ہیں، اس کو دوبارہ روٹی بنا کے دیتے ہیں. تو پھر یہ بچہ بیہیویئر اپنا زیادہ کر لیتا ہے. کوئی بات نہیں، نیچرل کانسیکوینس کیا ہے؟ اس کو بھوکا سونے دیں، اس کو کہیں بیٹا کوئی بات نہیں، اب تو آپ نے برش بھی کر لیا ہے اور کچن بھی سمٹ گیا ہے، صبح نا آپ کو میں ذرا جلدی اٹھا دوں گی اور آپ کو مزیدار سا اچھا سا ناشتہ بنا دوں گی، آپ پراٹھا کھا لینا، روٹی کھا لینا اور ساتھ یہ چیزیں لے لینا، اور بس بچے کو سلا دیں. کچھ نہیں ہوگا اگر بچہ ایک دفعہ بھوکا سوئے گا، لیکن اس کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ آئندہ میں ایسی غلطی افورڈ نہیں کر سکتا. اسی طرح ایک بچہ جو ہے جیسے وہ رات کو دیر سے سویا، اب صبح تھکا ہوا ہے اور وہ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ میں بہت تھکی ہوئی ہوں، مجھ سے کام نہیں کیا جا رہا، میں اسکول نہیں جا سکتی. تو آپ کہتے ہیں نہیں بیٹا اسکول تو جانا ضروری ہے نا، کوئی بات نہیں، آج آپ دوپہر کو آئیں گے تھوڑا سا ریسٹ کر لینا اور کوشش کرنا رات کو ذرا جلدی سو جاؤ. تو بس آپ کا مسئلہ حل ہو گیا. آپ نے اس بچے کو کہیں پر بھی کوئی ایسی آزادی نہیں دی جس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ غلط کام کرے. بچہ اسی طرح سے مطلب ٹیچر نے کوئی کاپی کہی تھی، کوئی کام ضروری لے کر آنا ہے، آپ نے اس کو رات کو بتایا تھا کہ اس کو بیگ میں پیک کر لو، اس نے نہیں پیک کیا، اب وہ صبح بھاگم دوڑ ہنگامہ. آپ اس وقت اس کی کاپی نہیں ڈھونڈیں گی، آپ بہت آرام سے پوچھیں گے بیٹا آپ نے کہاں رکھی تھی. اگر وہ کہتے ہیں میں نے ٹیبل پہ ہی رکھی تھی، آپ کے چلے بیٹا ٹیبل پہ ہی ہونی چاہیے تھی، تو چلے کوئی بات نہیں آج آپ چلے جائیں اور پھر اس کے بعد نیکسٹ ٹائم آپ اس چیز کو ٹھیک کر لیں. اگر آپ کا بچہ اس وقت کہتا ہے لیکن مجھے تو پھر ٹیچر پنش کریں گی اور مجھے نمبر نہیں آئیں گے، آپ نے بیٹا پھر دیکھو یہ تو ہوتا ہے نا، چلو ایسے کرنا نا کہ نیکسٹ ٹائم اپنے بیگ میں نا فوراً رکھ لینا تاکہ آپ کو ایسا نہ کرنا پڑے. اب میں اس وجہ سے جھوٹ تو نہیں بول سکتی نا، میں یہ کام تو نہیں کر سکتی. یعنی بہت ہی ہمدردی کے سٹائل میں ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ بچے کو ان باتوں کو سہنے دینا ہے. جب ہم بچوں کو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں سہنے دیتے ہیں
تو پھر بچے الرٹ ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنے بیہیویئرز کو ٹھیک کرنا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو جتنی ٹیکنیکس میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، ضروری نہیں ہے کہ آپ یہ ساری ٹیکنیکس کو اڈاپٹ کریں اور آپ کا بچہ بہت ہی فرشتہ بن کے نکلے. کبھی کبھی پھر بھی بچے پرابلم دیتے ہیں، بلکہ ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی نیا ایکسپیریمنٹ سامنے آتا ہے. پھر دیکھیے یہ بھی یاد رکھیے گا کہ کئی دفعہ ہمیں ٹیکنیک صحیح پتہ ہوتی ہیں لیکن ہم اس کی اپلیکیشن صحیح نہیں کر رہے ہوتے، اس سے بھی ہمیں مسائل سامنے آتے ہیں. اسی طرح سے کبھی کبھی یہ بھی ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم صحیح جگہ پہ صحیح ٹیکنیک نہیں اپلائی کرے یا غلط جگہ پہ صحیح ٹیکنیک اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سے بھی پھر وہ جو ریزلٹس ہوتے ہیں نا وہ ہمارے فیور میں نہیں جاتے. تو بات یہ ہے کہ یہ بہت ہی تحمل کا کام ہے جو ہمیں کرنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ اسکلفل بھی ہونا پڑے گا. آپ کو یہاں پہ یہ بات سمجھ آ رہی ہوگی، میں بار بار ابھی آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ نے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے، اپنے آپ کو مینج کرنا ہے. تو انشاءاللہ ہم آگے بات کریں گے کچھ پیرنٹل سکلز کی، جو کہ خاص طور پہ یہ جو 7 سے 9 سال اور اس سے اوپر کی ایج ہے، اس میں آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کریں گے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا فار دا نیکسٹ ایپیسوڈ. اجازت چاہتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.